السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ انفارمیٹو چینل روشن ستارے سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے نشان حیدر حاصل کرنے والے جرے جوان میجر شبیر شریف. گزشتہ کچھ دنوں سے ہم آرمی کے جرے جوانوں پر سیریز بنا رہے ہیں، جس میں ہم اب تک کچھ نشان حیدر حاصل کرنے والے جرے جوانوں پر ویڈیوز بنا چکے ہیں. باقی ویڈیوز آپ اس کے علاوہ پلے لسٹ میں بھی دیکھ سکتے ہیں. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک میجر شبیر شریف کی جانب. میجر شبیر شریف 28 اپریل 1943 کو پنجاب کے ضلع گجرات میں ایک قصبے کنجا میں پیدا ہوئے. انہوں نے لاہور کے سینٹ انتھونی اسکول سے او لیول کا امتحان پاس کیا. اس کے بعد وہ گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھتے رہے. جب انہیں پاکستان فوجی درسگاہ کاکول سے آرمی میں شمولیت کا اجازت نامہ ملا. آپ کے چھوٹے بھائی جنرل راحیل شریف، جو کہ چیف آف آرمی سٹاف پاکستان کے عہدے پر بھی فائز رہے ہیں. اس کے علاوہ میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کے یہ بھانجے بھی ہیں. میجر شبیر شریف پاک بھارت 1965 کی جنگ میں بحیثیت سیکنڈ لیفٹیننٹ شریک ہوئے اور جنگ میں بہادری سے دشمن کا مقابلہ کرنے پر انہیں ستارہ جرت سے نوازا گیا. میجر شبیر شریف 3 دسمبر 1971 کو سلیمان کی سیکٹر میں فرنٹیئر رجمنٹ کی ایک کمپنی کی کمانڈ کر رہے تھے اور انہیں ایک اونچے بند پر قبضہ کرنے کا ٹارگٹ دیا گیا تھا. میجر شبیر شریف کو اس پوزیشن تک پہنچنے کے لیے پہلے دشمن کی بارودی سرنگوں کے علاقے سے گزرنا اور پھر 100 فٹ چوڑی اور 18 فٹ گہری ایک دفاعی نہر کو تیر کر عبور کرنا تھا. دشمن کے توپ خانے کی شدید گولہ باری کے باوجود میجر شبیر شریف نے مشکل مرحلہ طے کیا اور دشمن پر سامنے سے ٹوٹ پڑے. 3 دسمبر 1971 کی شام تک دشمن کو اس کی قلعہ بندیوں سے باہر نکال دیا. 6 دسمبر کی دوپہر کو دشمن کے ایک اور حملے کا بہادری سے دفاع کرتے ہوئے میجر شبیر شریف اپنے توپچی کی اینٹی ایئر کرافٹ گن سے دشمن ٹینکوں پر گولہ باری کرتے رہے. اس جنگ میں وہ ہیڈ سلیمان کی ضلع اکاڑا کے محاذ پر تعینات تھے. اس دوران انہوں نے دشمن فوجیوں اور ٹینکوں کو بھاری نقصان پہنچایا اور 6 دسمبر 1971 کو ملک اور قوم کے لیے اپنی جان قربان کر دی. 3 دسمبر 1971 کو وہ سلیمان کی ہیڈ ورکس پر پاکستانی فوج کے لیے ان کی بے لوز خدمات کے اعتراف میں انہیں پاکستان کے اعلیٰ ترین فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا. اگر میں آپ کی خدمت میں میجر شبیر شریف کا دوبارہ مختصر تعارف عرض کروں تو آپ 28 اپریل 1943 کو کنجا ضلع گجرات میں پیدا ہوئے. 6 دسمبر 1971 صرف 28 سال کی عمر میں شہادت کے عہدے پر سرفراز ہوئے. سلیمان کی ہیڈ ورکس اوکاڑا پنجاب میں آپ شہید ہوئے. میانی صاحب کے قبرستان لاہور میں آپ کا مزار اقدس ہے. مادر علم سینٹ انتھونی ہائی اسکول، گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور، پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول. اس کے علاوہ آپ میجر کے عہدے پر 1964 سے 1971 تک فائز رہے. آپ نے 1965 اور 1971 کی دونوں جنگوں میں حصہ لیا. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ میجر شبیر شریف کی قربانی کو قبول فرمائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.